شروع ہوا چاہتا ہے. جو مومنین صحن مسجد میں یا اعتراف ذریعے میں موجود ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ مسجد میں تشریف لے آئیں. پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے شروع ہو چاہتا ہے. تلاوت کلام پاک کے فرائض قاری وجاہت حسین زینی صاحب، اور بعد از قرات مولانا سید علی مرتضیٰ زیدی صاحب. آپ تمام مومنین کی سماعت کی نظر کچھ عرائض عرض کریں گے، اور دعائے کمیل کے فرائض جناب برادر شجاع رضوی انجام دیں گے. آپ تمام مومنین سے گزارش کروں گا کہ جو لوگ اعتراف میں بیٹھے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ مسجد میں تشریف لے آئیں. پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے شروع ہو چاہتا ہے. بر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد. بر محمد و آل محمد صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد. بڑا خوشنودی امام زمانہ علیہ السلام باواز بلند نعرہ صلوات، اللہم صل علی محمد و آل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك الدار الآخرة عند الله للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما
علم القرآن
خلق الإنسان علمه الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما خلق الإنسان من صلصال كالفخار خلق الجان من مارج من فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان كل من عليها ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو بسم الله الرحمن الرحيم.
فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار. على مومن کرام، محفل شب گریہ و دعا کا آغاز تلاوت کلام پاک سے شروع ہو چکا ہے. میں گزارش کروں گا مولانا سید علی مرتضی صاحب سے کہ وہ آئیں اور خطاب کریں. بر محمد و آل محمد صلوات. اہل بیت اطہار علیہ السلام کی عظمت پر درود بھیجے گا. محمد و آل محمد صلی علی محمد آل محمد. وعجل فرج. شب جمعہ ہے، شب جمعہ مغفرت کی رحمت کی شب ہے، اور لگتا ہے یہاں پر زندوں سے زیادہ ارواح ہوں گی، تو میرے خیال میں فاتحہ کا موقع اچھا ہے، ارواح زیادہ خوش ہوں گی. ایک سورہ فاتحہ آپ اپنے تمام مرحومین کے لیے، اہل بیت اطہار علیہ السلام کے چاہنے والے دنیا میں جہاں کہیں بھی دفن ہیں ان سب کے لیے، بالاخص عائزہ اقربا جو دنیا سے رخصت ہوئے، جو اس محفل میں آتے رہے اور اب دنیا سے چلے گئے، سب کے لیے ایک سورہ فاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. اللهم صل على محمد وآل محمد. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد
صل على محمد آل محمد وعجل بركة وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأراضين. قال الله تعالى في كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. درود بھیجے گا محمد و آل محمد. اللہ صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجا. ایک بار پھر تمام مرحومین کے درجات کی بلندی کے لیے جو حیات ہیں ان کی توفیقات میں اضافے کے لیے، ان کے ثواب میں، سعادتوں میں اضافے کے لیے ایک بار پھر درود بھیجے محمد و آل محمد. اللہ صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج. یہ شب و روز ایک اور تاریخ کے مطابق دو تاریخیں ہیں مولا چھٹے امام کی شہادت کے حوالے سے، ایک تاریخ کے مطابق یہ ایام امام کی شہادت کے ایام قرار پاتے ہیں. ایک بار پھر مولا چھٹے امام کے حضور ادا احترام کے لیے، ان کی مظلوم قبر کی طرف ایک عرض عقیدت کے لیے انشاءاللہ جنت البقیع میں مزارات آئمہ کی بحث سازی اور تعمیر کی خواہش کے لیے، اس خواہش کے پورے ہونے کے لیے درود بھیجے محمد و آل محمد. صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج. شب جمعہ اور مجموعی طور پہ انسان کی زندگی میں بہت اہم کردار معنویت کا اور روحانیت کا ہے. حقیقت یہ کہ انسانوں کو اب دو کیٹیگریز میں تقسیم کر سکتے ہیں. ایک وہ انسان ہے جن کا روحانیت اور معنویت سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ اپنی دنیاوی زندگی کے اندر مگن ہے، گویا انہوں نے انسان کو وجود کے اعتبار سے صرف مادے میں محدود کر دیا. اس کے علاوہ نہ وہ دیکھتے ہیں، نہ وہ سوچتے ہیں، نہ اس پہ محنت کرنا چاہتے ہیں. کتنی تعداد ہوگی اس وقت دنیا کے اندر؟ زیادہ تر تو یہی ہے، زیادہ تر تو ایسے ہی ہیں، چاہے وہ مسلمان ہو چاہے وہ ظاہری طور پہ مسلمان نہ ہو، دونوں کے اندر پائے جاتے ہیں. دوسرے انسانوں کی وہ صنف ہے جس نے اس معاملے کو سمجھ لیا ہے کہ انسان مادے کے علاوہ بھی کچھ ہے، اتنا سمجھ لیا. کیا ہے؟ بہت سارے لوگ نہیں سمجھ پائے ہوں گے. ہم جیسے لوگوں کے پاس کہاں اتنی طاقت ہوگی کہ ہم انسان کی غیر مادی حقیقت کو سمجھ پائیں. مادی حقیقت کو سمجھنا آسان ہے کیا؟ یہ جو 6 فٹ 5 فٹ 6 فٹ کا انسان ہے مادی اعتبار سے، اس کو سمجھنے کے لیے دنیا میں ہزاروں یونیورسٹیز سینکڑوں سالوں سے محنت کر رہی ہیں تو نہیں سمجھ میں آیا. ابھی محنت جاری ہے، ہر سال سینکڑوں ارب ڈالر اس بات کے اوپر لگتے ہیں کہ یہ 5-6 فٹ کے 7 فٹ کے جسم کے وجود کو انسان سمجھ لے کہ یہ کیا ہے. مشغول ہیں، نہیں ہو پایا. سوچیں اگر کبھی اس کے اوپر آ گئے کہ یہ سمجھنا ہے کہ روح کیا ہے، یہ جو غیر مادی ہے. اب یہ انسانوں کے اندر دو صنف ہیں. اچھا، اس میں کوئی دھوکے میں نہ رہے کہ غیر مسلمان کے اندر روحانی نہیں ہوگا، نہیں ہوگا. اور کوئی قطعاً اس دھوکے میں نہ رہے کہ مسلمان میں سب روحانی ہوں گے، نہیں بھائی، اس دھوکے کی کوئی گنجائش میرے خیال میں فی الحال فی زمانہ تو نہیں بچی ہوگی. یا مثلاً کوئی یہ کہے کہ مولانا جتنے بھی لوگ چاہے نام کے اہل بیت کے ماننے والے ہیں، ان سب میں روحانیت ہوگی، یہ بھی ذرا مشکل ہے. پوٹینشیل تو ہے روحانیت کا، انہوں نے اس کو استعمال کیا یا نہیں کیا، یہ بہت بڑی کہانی ہے. کتنا استعمال کیا، کیا یا نہیں کیا. خدا نہ کرے نعوذ باللہ تعالیٰ کوئی ایسے اعمال تو نہیں کر دیے کہ سبھی کچھ غارت ہو چکا ہو، نعوذ باللہ تعالیٰ.
تو یہ سب کچھ پاسبل ہے. یعنی غیر مسلمان کے اندر روحانی مل سکتا ہے، مسلمان کے اندر، اہل بیت کے چاہنے والے کے اندر غیر روحانی شخص ہاں مل سکتا ہے. تو کیا یہ ضروری ہے کہ اس پہ توجہ دی جائے کہ انسان میں روح ہے، اس روح کے لیے کچھ محنت کرنی ہے، اس کے اوپر کم از کم اتنی محنت کرنی ہے جتنا ہم جسم پہ کرتے ہیں؟ کیا یہ ضروری ہے؟ اس بات کو سمجھنے کے لیے کہ یہ ضروری ہے یا ضروری نہیں ہے، تو ایک سادہ سی بات دیکھ لینی پڑے گی. جو بھی چیز آپ کے لیے محبوب ہو، جو بھی چیز آپ کے لیے محبوب ہو، اس کے اوپر اس کا کوئی اثر ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو اب میں اس کو جملے کو عرض کرتا ہوں، درود بھیجے گا محمد و آل محمد، اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج. فرض کر لیں کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ بھائی خدا میرا محبوب ہے، تو اس کے اوپر اثر پڑے گا یا نہیں پڑے گا کہ وہ روح پہ توجہ دے؟ ضرور پڑے گا، کیونکہ خدا کوئی مادی چیز ہے نہیں، خدا تو روح، ایک روح کے ذریعے ہی تو ایک اتصال کا واحد راستہ ہے خدا سے. تو اگر کوئی کہے خدا میرا محبوب ہے، میں خدا کے عشق میں ہوں، تو اس کو تو روح پہ محنت کرنی کرنی ہے، اس کو تو بلکہ مادیات کا تقریباً اپنی ذات سے انکار ہی کرنا پڑے گا تقریباً. اچھا کوئی یہ کہے کہ نہیں، مجھے دنیا عزیز ہے، خدا، انبیاء، آئمہ، جنت، آخرت، اس نے کہا بھائی مجھے خبر نہیں ہے، مجھے دنیا عزیز ہے. صحیح، تو یہی سوچ لو کہ تمہیں دنیا عزیز ہے، تو اس دنیا پر کس کس چیز کا اثر ہے؟ اس دنیا عزیز ہے، دنیا لینے کے لیے بھی تو کوئی راستہ ہوگا نا، اچھی دنیا لینے کا راستہ کیا ہے؟ تو مثال کے طور پر دو راستے ہیں دنیا لینے کے لیے، ایک تو یہ کہ دوسروں سے چھین لوں اور مجھے مل جائے، تو یہ دنیا لینے میں بھی برا راستہ ہے. آپ کسی بھی اہل دنیا سے پوچھ لیں، یہ راستہ اچھا ہے کہ دوسروں سے چوری کر دوں، دوسروں سے چھین لوں؟ حتیٰ اہل دنیا کہتے ہیں یہ اچھا راستہ نہیں ہے. تو دنیا کمانے کا بہتر راستہ کیا ہے؟ بہتر راستہ یہ ہے کہ کسی کا چھینو نہیں، کچھ کام کرو، محنت کرو کہ دنیا خود ہی تمہاری طرف آ جائے. تب یہی کہتے ہیں دنیا والے، بھی یہ کہتے ہیں. ان دنیا والوں میں جو یہ کہے کہ دوسروں کا چھین کے کھاؤ، ان کو دنیا والے بھی اچھا نہیں سمجھتے. ہاں ممکن ہے کہ ان کی ظاہری طور پہ بڑی رسپیکٹ ہو، ان کی گاڑیوں کے پیچھے آگے لوگ دوڑ رہے ہوں، لیکن دل سے ان کے بھی معتقد نہیں ہوتے. پھر تو دل کے اندر کوئی احترام نہیں ہوتا، دل میں بھی اس دنیا پرست کا احترام ہوتا ہے جو دنیا لینے کے لیے دوسروں کو غارت نہ کرے. تو اگر کوئی یہ کہے مجھے خدا عزیز ہے، نبی، امام، آخرت، تو اس کو روح پہ محنت کرنی کرنی ہے. اچھا اگر کوئی یہ کہے کہ مجھے دنیا عزیز ہے، تو دنیا کے دو راستے ہیں، چھین لو، چوری کر لو، لے لو، تو اہل دنیا بھی کہتے ہیں اچھا راستہ نہیں ہے. دوسرا راستہ کیا ہے؟ کوئی ایسا کام کرو دنیا تمہاری طرف آ جائے، دنیا کمانی ہے نا، دنیا تمہاری طرف آ جائے. تو اب جب کوئی یہ بھی کرے نا، تو اس کو بھی روح پہ محنت کرنی پڑے گی، اس کو بھی روح پہ محنت کرنی پڑے گی. ایک بہت عجیب روایت چند دن پہلے میں نے دیکھی، امام دوم امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلاۃ والسلام، صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج. نہیں معلوم یہ جو امام کا خطاب ہے، شاید وہاں جوان بیٹھے ہیں، شاید وہاں پہ جوان بیٹھے ہیں، تو امام نے یوں کر کے خطاب فرمایا کہ اے جوانوں کی جماعت، اس طرح کر کے. عربی پڑھنے کا ایک لطف ہے، وہ عربی بھی پڑھ لوں تو اچھا ہے. درود بھیجے گا محمد والے محمد، محمد. ایک بار پھر مولا امام ششم کے حضور ادا احترام کے لیے درود بھیجے محمد والے محمد، محمد اور محمد واجل. تو امام نے گویا جوانوں کو خطاب کیا، اور امام نے قسم بھی کھائی یہاں پر، اللہ کرے وہ عربی مجھے مل جائے، ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد والے محمد، محمد علی محمد علی محمد واجل رجا. میں ساری روایتیں ایک جگہ جمع کرتا ہوں تاکہ کوئی بھی ذہن میں آئے تو اس وقت آرام سے پڑھ سکوں، بعض اوقات پھر بھی نہیں ملتی.
کچھ ایسا ہو جاتا ہے. ایک بار پھر درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی علی محمد محمد وعجل فرج. پتہ نہیں میں نے کہاں کر دی. بہرحال مجھے عربی 100% یاد نہیں لیکن ترجمہ بہت اچھی طرح یاد ہے. تو امام نے جماعت اس طرح جیسے کوئی جوانوں کے لوگ جوان لوگ بیٹھے ہوئے ہیں تو امام نے کہا کہ اے جماعت گروہ جوان, فرمایا خدا کی قسم, یہ اس عربی میں تھا, واللہ خدا کی قسم ہم نے یہ دیکھا ہے کہ کسی قوم نے آخرت مانگی ہو اور اس کو دنیا بھی مل گئی ہو. امام نے کہا کہ ہم نے خدا کی قسم دیکھا ہے کہ قوم نے آخرت مانگی اور خدا نے دنیا بھی دے دی. فرمایا لیکن خدا کی قسم ہم نے نہیں دیکھا کسی نے دنیا مانگی ہو اور اس کو آخرت مل گئی ہو. ہاں فرمایا یہ تو ہوا ہے کہ مانگی اس نے آخرت تھی, خدا نے آخرت بھی دے دی دنیا بھی دے دی, یہ تو ہوا ہے. یہ نہیں ہوا ہے کہ کسی نے دنیا مانگی ہو آخرت بھی مل گئی ہو, نہیں اس کا نہیں پتا. صحیح. تو یہ کتنا عجیب فارمولا ہے. اگر کوئی شخص یہ کہے چانس ہے کہ آخرت ہے, چانس ہے کہ آخرت نہیں ہے, تب بھی ہم کہیں گے آخرت مانگ لو. کیوں؟ آخرت ماننے میں دنیا ضائع نہیں ہوگی, لیکن دنیا کے پیچھے بھاگنے میں آخرت یقیناً ضائع ہوگی, یقیناً ضائع ہوگی. تو اب کوئی کہے میں دنیا پرست ہوں تو ہم اس سے کہیں گے تم اس کا ایسا کرو کہ آخرت پرست بن جاؤ. آخرت پرست بن جاؤ دو فائدے ہو سکتے, یا تو دنیا سے بے نیاز ہو جاؤ گے, پھر دنیا کی خواہش تمہارے اندر نہیں رہے گی. بے نیاز نہیں بھی ہوئے تو خدا تمہیں اتنی دنیا دے دے گا کہ کم سے کم اپنے بندوں کا نیاز مند نہیں کرے گا, اتنا دے دے گا. تو یہ بہت عجیب فارمولا ہے. اب سوال یہ ہے کہ جو روح اور روحانیت پہ محنت ہے, یہ محنت ہوتی کیسے, یہ محنت کیسے کریں؟ کیوں؟ جس طرح ہر اچھے راستے پر اچھے مسافر بھی ملتے ہیں اور اچھے ہی راستے کے اوپر چور اچکے بھی بیٹھتے ہیں. جس راستے سے کسی نے گزرنا نہ ہو چور وہاں بیٹھے گا کیا؟ جہاں سے کسی نے گزرنا ہی نہ ہو تو چور وہاں کیوں بیٹھے گا؟ چور بیٹھے گا وہاں پہ جہاں سے کسی نے گزرنا ہوگا. تو یہ جو روح کی طرف بڑھنے کا راستہ ہے, یہاں بہت چور اچکے بیٹھے ہوئے ہیں. ادھر وہ ایک واقعے میں بیان کرتے ہیں, مثلاً ابھی بہت ساری تفصیلات ذہن سے نکل جاتی ہیں, دیکھو خلاصہ ہی کلام یہ کہ شیطان لوگوں کو رسی پھینک کر گھسیٹتا تھا. شیخ مرتضیٰ انصاری سے میرے خیال میں شاید منسوب ہے جو مجھے یاد آ رہا ہے. تو وہ کہیں کسی نے پوچھا کہ شیطان آپ کے لیے یہ رسی پھینکی, ٹوٹ گئی رسی, تو بہت شیطان خفا تھا, میرے لیے کیا رسی پھینکتا ہے؟ تو انہوں نے کہا تمہارے لیے رسی کی ضرورت نہیں پڑتی, تم خود ہی آ جاتے ہو. تو روح اور روحانیت کا راستہ کیا ہے؟ کچھ جگہوں پر ایسا آئے گا کہ کسی بندے کو گھسیٹنے کی ضرورت ہی نہیں, وہ آ ہی نہیں رہا ہے یہاں پر, اس کو کسی شیطان کو کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر ایک آدمی جا رہا ہے روح اور روحانیت کے راستے پر, اس کے اوپر شیطان بہت محنت کرے گا, محنت کرے گا کہ اس کو وہاں سے گھسیٹے, کسی طریقے سے نکال کے باہر کرے. تو اب وہ جو گھسیٹنے آئے گا تو دو طریقے سے آئے گا, یا دشمن بن کے آئے گا یا دوست بن کے آئے گا. اور شیطان اتنا مکار ہے کہ ہمیشہ دشمن بن کے آ ہی نہیں سکتا, وہ زیادہ تر شیطان دوست بن کے آئے گا. تو اب آپ ایک آدمی ہے جو روح اور روحانیت کے راستے پہ چلنا چاہتا ہے, شیطان اس کا دوست بن کے آئے گا, صحیح ہے, تو کیا کرے گا؟ اب یہ بڑی عجیب بات ہے. اب شیطان یہ تو نہیں کہہ سکتا نماز نہیں پڑھو, چونکہ اس کو طے ہوا ہے کہ اہل آخرت کا دوست بن کے آنا ہے, تو وہ کہے گا نماز پڑھ لو. تو مثلاً اب وہ قرآن پڑھنا چاہ رہا ہے تو شیطان کہ یہ کہے گا قرآن نہیں پڑھو, نہیں وہ یہ نہیں کہہ سکتا چونکہ طے یہ ہوا ہے کہ وہ دوست بن کے آئے گا. تو اب یہ جو دوست بن کے آئے گا, یہ کیا کیا ڈرامے کرے گا, کیا حرکت کرے گا؟ درود بھیجے گا محمد و آل محمد صلی علی محمد آل محمد. یہ بعض اوقات بڑا عجیب سا ایک پیراڈاکس ہو جاتا ہے نا, تناقض ہو جاتا ہے. لوگ لطیفوں میں بھی ایسے بناتے ہیں تناقض, وہ میں کل ابھی نہیں اچھا نہیں ہے آج شہادت کے ایاموں میں لطیفہ نہیں سنانا چاہیے,
میں کبھی کبھی سنا دیتا ہوں تاکہ لوگ بالکل ایسے بیٹھے ہوتے ہیں تو اس وقت حالت مجھے بھی دیکھ دیکھ کے افسوس ہونے لگتا ہے کہ پتہ نہیں بیچارے کہاں پھنس گئے، تو اس خاطر لیکن آج اس کو چھوڑ دیتے ہیں. تو پیراڈاکس کیا ہے؟ پیراڈاکس یہ ہے کہ آپ روحانیت کے راستے پہ چل رہے ہیں، شیطان آ رہا ہے، لیکن شیطان یہ نہیں کہہ سکتا کہ نماز نہیں پڑھو، قرآن نہیں پڑھو، چونکہ پھر میں پہچان جاؤں گا کہ یہ شیطان ہے، یہ تو شیطان ہے. اب کیا کرے گا؟ اب وہ روحانیت کا کوئی ایسا راستہ نکالے گا جس میں بندہ عبادتوں میں مشغول ہوگا لیکن وہ عبادت خدا کی طرف نہیں لے کے جائے گی، وہ کہیں اور لے کے جائے گی. تو یہ عبادت نہیں کرے گا، بہت کرے گا، شاید ضرورت سے زیادہ ہی کرے گا، پھر بھی خدا کی طرف نہیں جائے گا. تو کیا کوئی ایسی مثالیں ہیں؟ اچھا، آپ ممکن ہے کوئی یہ کہے عبادتیں کرے گا لیکن زہد نہیں دکھائے گا، نہیں، بہت زاہد ہوگا، انتہائی عابد ہوگا، انتہائی زاہد ہوگا. صرف ایک مشکل ہے، نہ معرفت ہوگی نہ بصیرت ہوگی. عابد اور زاہد، عبادت اور زہد میں عام آدمی اس کا مقابلہ نہیں کر پائے گا. کیسے؟ آپ سب کے ذہن میں مثال آ گئی ہے، میں صرف آپ کے لیے عرض کر رہا ہوں. خوارج، مولا جب عبداللہ ابن عباس کو خوارج کے پاس بھیج رہے تھے کہ تھوڑا مذاکرہ کرو تاکہ یہ جنگ نہروان سے باہر آئیں کسی طریقے سے، تو امام نے کہہ کر بھیجا تھا کہ عبداللہ بن عباس، ان سے آیت پہ مقابلہ نہیں کرنا، قرآن پہ ان سے بات نہیں کرنا، کیونکہ یہ آیتوں کو ایسا گھمائیں گے کہ بات کہیں سے کہیں چلی جائے گی. عبداللہ بن عباس نے کہا، مثلا ذہن میں سوچا ہوگا کہ میں تو خود مفسر قرآن ہوں، حبر الامہ ان کو بعد میں لقب ملا، امت کی سیاہی، انک، تو میرے سامنے بھی یہ. وہ جب بیٹھے تھوڑی دیر میں ان کو احساس ہوا کہ مولانا کا فرمان میرے لیے صحیح ہے، ان سے اس پہ بات نہیں ہو سکتی. ایسا گھمائیں گے آیتوں کو، تو اس کا مطلب کیا ہے؟ ظاہری طور پہ عالم بھی ہیں، عابد بھی ہے، زاہد بھی ہے، عالم بھی ہے ظاہری طور پہ، پھر بھی ایک مشکل ہے. کیا مشکل ہے؟ بصیرت پھر بھی نہیں ہے، معرفت پھر بھی نہیں ہے. نشانی کیا ہے؟ نشانی وہ مشہور و معروف نشانی، امیر المومنین کے صحابی ملے، ایک آدمی کھجور کے درختوں میں چھپا ہوا تھا، امیر المومنین کا ماننے والا، جو نیچے یہ منظر دیکھ رہا تھا، کھجور کے درختوں میں وہ بندہ چھپا ہوا تھا، نیچے منظر دیکھ رہا تھا کہ امیر المومنین کے ایک ماننے والے کو انہوں نے پکڑا، اس کا گلا کاٹا، اس کی زوجہ کو بھی ذبح کیا، اس کے شکم میں موجود بچے کو نکال کے ذبح کیا. وہ بندہ کھجور کے درخت کے اندر چھپا ہوا بیٹھا دیکھ رہا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے یہاں پہ، اور کہتا ہے کہ یہ سب کیا، اس کے تھوڑی دیر کے بعد آگے چلے، اتنی لمبی نماز پڑھی، اتنی لمبی نماز پڑھی کہ مجھے کھجور کے درخت پہ بیٹھے بیٹھے نیند آنے لگی، اور وہیں ایک آدمی گزرتے ہوئے کھجور کا ٹکڑا اٹھاتا ہے، منہ میں رکھتا ہے زمین پہ پڑے ہوئے کو، تو دوسرا اس کو ڈانٹتا ہے، کہتے ہیں تمہیں کیسے یقین کہ اس کا مالک راضی ہے، تو وہ منہ سے نکال کے پھینک دیتا ہے. یہ زہد نہیں ہے، زہد ہے، عبادت نہیں ہے، عبادت بھی ہے، جہاد نہیں ہے، اپنی دانش میں تو جہاد کر رہا ہے، علم نہیں ہے، فتوی صادر کر رہا ہے، کیا نہیں ہے؟ انسان پہ رحم نہیں ہے اس میں. کوئی کافر کے ساتھ بھی یہ نہیں کرے گا، دل میں اتنا بھی رحم نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بھائی یہ جو راستہ ہے یہ اتنا آسان راستہ نہیں ہے. ایک آدمی سمجھے میری عادت ہے میں فلاں نماز پڑھتا ہوں، اس کا مطلب ہے میں اچھا آدمی ہوں گا تو پڑھ رہا ہوں گا نا. یہ مثال کیا کہہ رہی ہے؟ میں فلاں دعا پڑھتا ہوں ہر ہفتے، دعائے کمیل بول دیتا ہوں، ندبہ بول دیتا ہوں، دعائے عہد بول دیتا ہوں، اس کا مطلب ہے میں اچھا آدمی ہوں گا تو کر رہا ہوں گا نا. ارے بھائی، بڑی بڑی مثالیں پڑھی ہیں تاریخ کے اندر، بڑے بڑے عباد و زہاد و علماء و مجاہد بے بصیرتی کے عالم میں یہاں پہنچے ہوئے،
ایسا کیوں ہوتا ہے؟ قرآن کریم نے شاید اس آئے کریمہ میں اس مشکل کو حل کیا ہے. جب ان سے کہا جاتا ہے تو ایمان لائیں تو یہ کہتے ہیں نو منو بے بازن و نقفرو بے باز, بعض پہ ہم ایمان لائیں گے بعض پہ ایمان نہیں لائیں گے. خدا فرماتا ہے ادخلوا فی السلم کافتن, پورے کے پورے دین میں داخل ہو. تو اگر میں اپنے آپ کو ناپنا چاہتا ہوں, تولنا چاہتا ہوں کہ بھئی میں روحانیت کے راستے میں صحیح ہوں یا نہیں ہوں, تو مجھے یہ دیکھنا چاہیے کہ میرا دین انتخابی تو نہیں ہے. انتخابی دین کیا کرتا ہے؟ ایک حصے کو لیتا ہے, ایک حصے کو چھوڑتا ہے. دعا میں بہت آگے ہے, نماز میں بہت آگے ہے, اپنے اوپر رکھ کے کہہ رہا ہوں انقلابیت میں بہت آگے ہے, نہیں اخلاق بہت برا ہے, دل میں رحم نہیں ہے, بصیرت نہیں ہے. کیا مطلب بصیرت نہیں ہے؟ بصیرت یہ نہیں ہے کہ یہ نہیں پہچان پاتا کہ اگر میں کسی کو امام مانتا ہوں تو مجھے اس کے لیے کیا کرنا چاہیے. یہ جانتا ہے کہ مجھے امام سے مانگنا ہے, یہ نہیں جانتا مجھے امام کے لیے کیا کرنا ہے. مانگ مانگ کے تھک نہیں رہا ہے, کرنے کو کچھ تیار نہیں ہے. یہ سب بے بصیرتی ہے. اچھا یہ جو صنف بن جاتی ہے, ایک روحانیت ہے, روحانیت میں ہی ایک صنف نہیں, ہزاروں شاخیں نکل آئیں گی جو غلط شاخیں ہوں گی روحانیت میں. اس کی وجہ سے کچھ لوگ گھبرا کر روحانیت سے ہی بھاگ جاتے ہیں. یہ بھی ایک غلطی ہے بھائی, کسی ڈاکٹر نے اگر غلط میڈیسن دے دی تو آپ کیا زندگی بھر کسی ڈاکٹر کے پاس نہیں جائیں گے؟ اب ایلوپیتھک کے پاس نہیں جائیں گے, ہومیوپیتھک کے پاس جائیں گے, ہومیوپیتھک کے پاس نہیں جائیں گے, مثلاً حکمت والے کے پاس جائیں گے, کسی کے پاس تو جائیں گے. کچھ نہ ہی ہوا تو اپنے دادا دادی کے پاس جائیں گے ان سے نسخہ لینے کے لیے کہ کیا کروں میں, جائیں گے تو صحیح کہیں. تو مثلاً اگر کچھ لوگوں نے روحانیت کے نام پر دھوکہ بھی دیا ہے, الٹی سیدھی حرکتیں کی ہیں, یہ کیا ہے وہ کیا ہے, تو اس کا مطلب یہ کہ روحانیت چھوڑ دی جائے؟ نہیں, تشخیص دیں آپ. اب یہاں ایک بڑی عجیب مشکل ہے تشخیص میں, وہ بھی عرض کرتا چلوں. درود بھیجے گا محمد و آل محمد, صلی علی محمد آل محمد وعجل فرج. ہمارے یہاں پاکستان میں صوفیہ کرام بہت اچھا ٹائٹل ہے, ہمارے پاکستان میں صوفیہ کرام بہت اچھا ٹائٹل ہے. تو مثلاً تھرو آؤٹ پاکستان صوفیاؤں کے مراکز موجود ہیں, صوفیہ کے مراکز موجود ہیں, صوفیہ کرام کا احترام بھی ہے. عربی میں یہ لفظ اتنا اپریشیٹ نہیں کیا جاتا ہے. عربی میں جن کو صوفیہ کہا جاتا تھا ان کو بہت زیادہ پسند نہیں کیا جاتا تھا. ہمارے یہاں جن کو صوفیہ کہا جاتا ہے وہ معاملہ کچھ اور ہے, جہاں تک میری انڈرسٹینڈنگ ہے زیادہ تر کچھ اور ہے. البتہ یہ کہ جعلی بھی ہیں, ہم سب کو معلوم ہے ہر قابل قدر فیلڈ کے اندر جعلی بھی ہوتے ہیں, میڈیسن میں جعلی ہوتے ہیں, صاحبان علم کے اندر ہوتے ہیں, سیاست میں جعلی ہوتے ہیں, بعد میں تو صرف جعلی ہی ہوتے ہیں, بعد میں جعلی ہوتے ہیں, تو اس میں بھی جعلی ہوتے ہیں. لیکن بہرحال پاکستان میں مجموعی طور پہ صوفیاء کرام کا احترام ہے, بڑے عظیم و شان نام ہے اس کے اندر. لیکن اگر مثلاً عرب تاریخ کی طرف جائیں اور وہاں جا کے دیکھیں بھائی یہ صوفیہ جس کو کہا جاتا تھا وہ صنف کیا تھی, وہ نہیں ہے جو یہاں پر صوفیہ کے نام سے مشہور ہے. اصل صوفیہ کسے کہتے ہیں؟ صوف یا صوف, عربی میں صوف صاد, اب عربی میں صاد کہیں گے اس کو لیکن اردو میں سواد کہتے ہیں, صاد واو فے جس کو عربی میں فا کہیں گے. صوف, صوف کا مطلب ہوتا ہے اون, اون. صوفیہ کون تھے؟ عربی کی بات کر رہا ہوں, پاکستانی والی بات نہیں کر رہا ہوں, بعد میں کوئی مجھے پکڑ لے کہ آپ نے صوفیہ یا کب کی بے احترامی کر دی, ان کی بات نہیں کر رہا ہوں, ادھر کی بات کر رہا ہوں. وہ لوگ کون لوگ تھے؟ یہ وہ لوگ تھے جو دنیا کو حتیٰ اس حد میں جو انسان کی ذمہ داری ہوتی ہے وہ بھی ترک کر دیتے تھے, وہ بھی ترک کرتے تھے. کیا مطلب؟ کوئی کام کاج نہیں کرتے تھے, اپنے دانش میں دنیا سے لا تعلق ہو جاتے تھے. لا تعلق ہونے کی ایک نشانی یہ ہوتی تھی موٹے موٹے کپڑے پہنتے تھے. موٹے کپڑے سے مطلب کیا ہے؟ مثلا جیسے بھیڑ کی جو بھیڑ کا اون ہوتا ہے, بھیڑ کا اون ہوتا ہے اس سے کپڑے بنتے تھے,
اب ہمارے ہاں تو بھیڑ کا اون کا کپڑا اتنا مہنگا ہوگا کہ کوئی خریدے گا ہی نہیں، لیکن وہاں پہ جب یہ کہتے تھے بھائی بھیڑ کے اون سے بنایا تو وہ بہت سخت قسم کا ایک اون ہوتا تھا، اس سے جو کپڑا بنتا تھا وہ انسان کے جسم کو اگر آج کوئی پہن لے تو کاٹ پیٹ کے رکھ دے گا سارا، وہ لوگ وہ پہنتے تھے۔ تو صوف کہتے تھے اون کو، صوفیہ ان لوگوں کو کہتے تھے جو نارمل لباس نہیں پہنتے تھے، یہ سخت کھردرا لباس پہنتے تھے، شہروں کے اندر نہیں رہتے تھے، یہ شہروں کے باہر کھنڈرات کے اندر جس کو اس زمانے میں خرابے کہا جاتا تھا، کوئی جگہ برباد ہوئی بھی ہے وہاں جا کے بیٹھ جاتے تھے۔ اچھا جو شہر والے ہوتے تھے وہ ان کو بڑی احترام کی نظر سے دیکھتے تھے، چونکہ وہ سمجھتے تھے کہ بھائی یہ اللہ والے لوگ ہیں، انہوں نے دنیا کو ترک کیا ہوا ہے، بیوی بچے نہیں ہوتے تھے ان کے، یہ سب ایسے ہی زندگی گزارتے تھے۔ تو مثال کے طور پر کوئی سوچتا تھا بھائی یہ بڑے اللہ والے ہیں، تو وہ ان کے لیے رہنے کی ایک جگہ بھی بنوا دیتا تھا، اس جگہ کو اس زمانے میں خانقاہ کہتے تھے۔ یہ جو خانقاہ کہتے تھے یہ وہاں سے آیا ہے، صحیح ہے؟ تو ان صوفیہ کو وہاں پہ ٹھہرا دیا جاتا تھا، یہ وہاں پہ رہتے تھے، کسی نے دے دیا نہیں دیا کوئی بات نہیں، بیٹھے میں شریعت کے پابند تھے، زیادہ تر نہیں تھے۔ بھئی اگر شریعت کی پابندی کریں گے تو ان نکاح و سنتی آئے گا، رزق حلال 10 میں سے 9 رزق حلال عبادت ہے، وہ تو آئے گا، تو وہ یہ لوگ ان تمام چیزوں کے پابند نہیں تھے۔ عبادات کے اندر مقید ہوتے تھے کہ واجبات، مستحبات، مکروہات کا خیال کریں، نہیں ایسا نہیں تھا، اذکار اورات کرتے تھے لیکن ایسے مقید نہیں تھے، شریعت کے اتنے مقید نہیں تھے۔ صاحبان علم ہوتے تھے، زیادہ تر نہیں ہوتے تھے، زیادہ تر ایسی معاملہ تھا۔ شہرت مل جاتی تھی، شہرت مل جاتی تھی، کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اپنے نفس سے لڑنے کی وجہ سے کچھ نہ کچھ مہارتیں ان کے اندر آ جاتی تھیں۔ واجہ نہیں، جب بھی کوئی شخص اپنے نفس سے لڑے اگر خدا کی خاطر نہ ہو تو فوراً کچھ مہارتیں مل جائیں گی، خدا کی خاطر ہو تو شاید آخرت میں ہی حساب ہوگا، پھر یہاں پہ اتنی جلدی نہیں ملے گی، اور جو خدا کی خاطر ہے وہ اس کی طرف توجہ بھی نہیں دے گا۔ تو ان کو صوفیہ کہتے تھے۔ اب ہمارے ساتھ ایک اور مشکل بن گئی، وہ صوفیہ اس علاقے کے اندر مذموم تھے، شیعہ علماء پسند نہیں کرتے تھے، اہل سنت بھی بہت سارے علماء پسند نہیں کرتے تھے، اور رائے اچھی رائے نہیں تھی۔ لیکن پھر ایک مشکل بن گئی، جو شخص تھوڑا سا عبادات کے اندر زیادتی کی طرف گیا تو لوگ اس پہ کیا الزام لگاتے تھے؟ یہ صوفیہ ہے۔ اب جناب الزام جب لگ گیا ایک دفعہ، اس کا معاملہ ختم ہو گیا۔ تو بڑے بڑے قابل قدر لوگوں پر، جن کو آج کے زمانے میں ہم اور آپ عزت کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، اپنی زندگی میں صوفیہ کے الزام نے ان کا بہت زندگی اجیرن کر کے رکھ دیا۔ ان میں بڑے بڑے نام ہیں، جیسے آیت اللہ بہجت کے استاد سید علی قاضی طباطبائی بھی ہیں، اور مشہور و معروف فلسفی جنہوں نے فلسفے کو اسلام کے اندر پتہ نہیں کہاں پہنچا دیا، ملا صدرہ بھی ہیں، اور اس میں کچھ ایسے نام کے جو انتہائی ڈسپیوٹڈ ہیں آج تک، تشیع میں بھی تسنن میں بھی، مثلا ابن عربی وغیرہ، یا مثلا اس سے پہلے جو عرفا آئے جن کو صوفیہ کہہ دیا جاتا تھا، مثلا جناب علی حلاج، منصور حلاج وغیرہ۔ اب ایک عجیب مشکل بن گئی، جو کہیں ایسا بڑھا عبادتوں میں اس کے اوپر ٹائٹل کیا لگ گیا؟ صوفیہ ہے۔ صوفیہ ہے تو وہ گیا، اس بیچارے کی زندگی ختم ہو گئی۔ اچھا اس میں کچھ اصلی صوفی بھی ہوتے تھے، لیکن کچھ لوگ صوفی نہیں ہوتے تھے اس معنی میں، وہ عبادت گزار ہوتے تھے، متقی پرہیزگار ہوتے تھے، اپنے نفس کے اوپر محنت کر رہے ہوتے تھے، لوگ ان کو اس عنوان سے لے لیتے تھے۔ تو ابھی میں نے کہیں اسلام آباد میں ایک پروگرام کیا، آیت اللہ تقی بہجت علی اللہ مقامہ شریف کے اوپر، اس میں میں نے کہیں ان کے اساتذہ کا تذکرہ کیا، تو ایک بندے نے اتنا لمبا مجھے ایک میسج لکھ کے بھیجا کہ صوفیہ کا احترام کرنے والے ہو اور یہ ہو اور وہ ہو، اور جس کو علماء نے کافر کہا ہے تم اس کو عزت دے رہے ہو، اور پتہ نہیں کیا کیا مغلظات، اور اس کے نتائج بھی نکال لیے، اور یہ بھی کر دیا، شکر ہے مجھے صوفیہ کہنے سے رک گیا بندہ خدا، ورنہ میں بھی پھنستا بھی وہیں پہ۔ تو وہ اتنا ہی اس نے غصہ دکھا کے معاملہ ختم کر لیا۔ تو بھائی مسئلہ یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے یہ دیکھیں سیرت ائمہ ہے کیا،
ممکن ہے سیرت آئمہ میں کچھ چیزیں ایسی ہوں جن پہ ہم نے عمل نہ کیا ہو. انہوں نے کیا, اب وہ بیچارے صوفیہ ہو گئے. مثلا ہر آدمی نماز شب اتنی تفصیل سے پڑھے گا جتنی مستحب ہے؟ نہیں, ضروری بھی نہیں ہے. مثلا اس میں لکھا ہے کہ آپ مثال کے طور پر 300 دفعہ کہیں العف. اب بھائی ممکن ہے کوئی یہ کہ مولانا میں تو صرف واجب واجب جتنی نماز شب میں ہیں بس اتنی پڑھنا چاہتا ہوں. بسم اللہ, کس نے منع کیا؟ کوئی یہ کہے مولانا میں 40 مومنوں کے نام نہیں لینا چاہتا, میں صرف کہوں گا اللہم اغفر للمومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات, بسم اللہ. میرا نام ضرور لے لینا, باقی جس کا لیتے ہو لو, نہیں لیتے نا. تو سب کے بھی بھائی آپ کی مرضی, آپ اس طرح پڑھنا چاہتے ہیں اس طرح پڑھیں, اس طرح پڑھنا. کوئی کہتا ہے بھائی میں نماز شب عشاء کے فوراً بعد پڑھنا چاہتا ہوں, پڑھ سکتا ہوں؟ ہاں پڑھ سکتے ہیں. نصف شب کے فوراً بعد پڑھنا چاہتا ہوں, پڑھ سکتے ہیں؟ بالکل پڑھ سکتے ہیں. سورہ نہیں پڑھنا چاہتا, مت پڑھو, سب چلے گا. سب چلتا ہے یعنی چلے گا کیا مطلب؟ حرام حلال کر رہا ہوں میں؟ نہیں, شریعت میں اجازت ہے. یہ اصل نماز شب اگر کوئی کہے مولانا پوری ثواب والی, وہ بھائی وہ فجر سے پہلے ہوتی ہے, کافی لمبی ہوتی ہے, اس کو بھی اس ٹائم میں چھوٹا کر کے پڑھ سکتے ہیں. لیکن اگر کوئی شخص واقعا اپنی عبادتوں کے اندر اتنی جگہ پہنچ گیا ہے کہ وہ نماز شب 2 گھنٹے پڑھتا ہے, تو اب یہ صوفیہ ہو گیا کیا؟ نہیں, کہاں سے صوفیہ ہو گیا. اب اگر کوئی شخص مثال کے طور پر اپنی عبادتوں کو تنہائی میں پڑھنا چاہتا ہے, تنہائی میں جا کے کچھ دعائیں پڑھنا چاہتا ہے, تو یہ صوفیہ ہو گیا. اسے کیا اہل بیت تنہائیوں میں جا کے نمازیں نہیں پڑھتے تھے؟ کیا تنہائیوں میں جا کے دعائیں نہیں پڑھتے تھے؟ تو بہت بڑا الزام لگتا ہے آیت اللہ بہجت کے استاد سید علی قاضی کے اوپر کہ قبرستان میں جا کے کھڑے ہو جایا کرتے تھے, اس کے اوپر خوب ان کو سننے کو پڑتی تھیں, بہت زیادہ سنانے کو. ابھی تک لوگ چلا رہے ہیں. بندے خدا, روایت موجود ہے, مولا کی روایت موجود ہے کہ آدمی راوی کہتا ہے کہ امام گئے وادی السلام, کھڑے رہے اتنی دیر, کھڑے رہے اتنی دیر, کھڑے رہے کہ میں تھک گیا تو میں ابا بچھا کے بیٹھ گیا. کہنے لگا امام کھڑے رہے اب اتنی دیر, پھر کھڑے رہے کہ میں بیٹھے بیٹھے تھک گیا, میں پھر کھڑا ہوا. کہنے لگا وہ پھر بھی نہیں ہٹے اور میں کھڑے کھڑے پھر دوبارہ تھک گیا. تو میں نے امام سے کہا کہ مولا تھوڑی سی دیر صبر بھی کر لے, کچھ استراحت بھی کر لے. تو امام نے فرمایا کہ اگر تم دیکھ پاتے تو یہاں مومن گروہ گروہ بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک دوسرے سے معرفت کی باتیں کر رہے ہیں. اچھا اگر کوئی شخص وادی السلام میں جا کر یہ بصیرت حاصل کر لے تو وہ صوفیہ ہو گیا. اس نے امام کی اس سیرت پہ عمل کیا جس پہ ہم عمل نہیں کر پا رہے, چونکہ ہم میں وہ بصیرت نہیں ہے, تو جس میں ہے وہ صوفیہ ہو گیا. بھائی یہ کیا بات ہے؟ ہاں کوئی اہل بیت کے ایک مستحب کے خلاف بھی کرے, آپ اس کو تنبیہ کریں, سرزنش کریں, پہلے یہ تو دیکھ لو مستحب کہیں وہی ہے جو ہم سمجھ رہے ہیں, ممکن ہے کچھ اور بھی ہو. تو عزیزان محترم, اس میں تھوڑا سا خیال دونوں طرف سے رکھنا ہوگا. آپ میں سے اکثر لوگ شروع میں نہیں تھے, آخر میں آئے, تو اب میں شروع کا جو میں نے عرض کیا تھا وہ یہ کہا تھا کہ صرف عبادت, صرف زہد, صرف علم یہ کافی نہیں ہوتی. بعض اوقات عبادت ہوتی ہے, زہد بھی ہوتا ہے, علم بھی ہوتا ہے, جہاد بھی ہوتا ہے, پھر بھی خارجی ہوتا ہے, پھر بھی خوارج میں سے ہوتا ہے. اس کا مطلب ہے یہاں کچھ اور چاہیے. وہ کیا چاہیے؟ بہت امپورٹنٹ, بہت سادہ سی بات, اہل بیت کی تعلیمات کے اوپر مبنی. وہ کیا ہے؟ توازو, انکساری. اس کو سامدہ سی انگلش میں کہتے ہیں ہمبلنس. انسان خدا کے سامنے اکڑنے کی کوشش نہ کرے, اپنی عبادتوں کے اوپر, ریاضتوں کے اوپر بہت زیادہ اعتماد نہ کرے, جتنا بھی کرے خدا کے سامنے سر جھکا کے چلے کہ خدایا یہ جو میں نے کیا یہ کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ صرف بولنے کا نہیں, ہمارے یہاں تکلفاً ایک دوسرے کے سامنے ریاکاری میں توازو دکھاتے ہیں. ہمارے معاشرے میں بہت کمپلیکیشن آ گیا, ریاکاری میں توازو دکھاتے ہیں, سر کو یوں گھما گھما کے نیچے کر کر کے ملتے ہیں, وہ بھی ریاکاری میں. بھائی بندے خدا کچھ لوگ صحیح بھی کر رہے ہیں, لیکن بہت سارے لوگ یہ ڈرامے بھی کر رہے ہیں. تو یہ کہنا کیا ڈرامے میں کہنا ہے خدا سے؟ خدا ہے
جیسے ہم لوگ کہتے ہیں, آپ کو تو پتا ہے میں ایک چھوٹا سا علم رکھنے والا ہوں, اور اندر وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ تیرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے جو میرے پاس ہے. جملہ زبان پہ کیا لاتا ہے, کہتے ہیں آپ کو پتا ہے میں میرے پاس زیادہ علم نہیں ہے, لیکن اکڑ بہت ہے, اکڑ بہت ہے, یہ سمجھ رہا ہے دکھائی نہیں دے رہا. تو یہ تکلفن نہیں کہنا ہوتا خدا سے کہ خدا جو کچھ کیا ہے وہ حقیر ہے, یہ سیریسلی کہنا ہوتا ہے خدا کچھ نہیں ہے. اور اگر اس کو ہم اپنے اندر بٹھا سکے تو اس کا راستہ کیا ہوگا؟ اس کا ایک راستہ یہ ہوگا کہ جنہوں نے واقعاً کچھ کیا ہے ان سے مقابلہ کر لیں, جنہوں نے واقعاً کچھ کیا ہے ان سے مقابلہ کر لیں, دیکھ لیں کیا کیا ہے. پھر تو اہل بیت نے معیارات کو اتنا اوپر پہنچا دیا, اتنا اوپر پہنچا دیا, کسی کے پاس گنجائش نہیں ہے کہ وہ تکبر کی طرف جائے. اگر تھوڑا سا بھی عقل مند ہوا تو کبھی تکبر کی طرف نہیں جائے گا, کبھی اپنے اندر ایسی کوئی اکڑ نہیں آنے دے گا. اب دیکھیں بات نماز شب کی ہوئی, اللہ اکبر, کوئی نماز شب پڑھے, دو گھنٹے پڑھے, تین گھنٹے پڑھے, صحیح ہے. اب ایک جملہ صرف عرض کروں گا, کوئی دیکھے بی بی زینب نے کون سی نماز شب پڑھی؟ یا اللہ, اللہ اکبر. حسن کسی کا کوئی نقصان ہو جائے نا, عبادت گزار ہو, اچھی اچھی عبادتیں کرتا ہو, اس کا تھوڑا نقصان ہو جائے تو اس کے ذہن میں یوں ایک آئیڈیا گزرتا ہے کہ میں نے تو آج عبادتیں بھی کی تھیں, نقصان کیوں ہوا؟ اور ان کی توحید کا وہ عالم ہے کہ اب مجھے سمجھ میں نہیں آتا واقعا یہ کتنی سخت بات ہے کہ عصر عاشور گزار کر پھر نماز شب پڑھیے. اللہ, اور جیسے کہ ہمارے پاس روایت موجود ہے کہ شام غریباں کے بعد مولا چوتھے امام مسلسل سجدے میں تھے اور اللہ کی حمد و ثنا کرتے تھے. اللہ اکبر, کیسے کیسے شام کا سفر اور بی بی زینب کی نماز شب, یا اللہ, یہ کیسے, کوئی کہاں سے مقابلہ کرے؟ یعنی تھوڑا سا بھی دیکھے تو سمجھ میں آتا ہے. عزیزان محترم, آپ شب جمعہ کی دعا کے لیے تشریف فرما ہے, ظاہر ہے کہ ہمارے اور آپ کے دل میں خواہش ہے کہ ایک معنویت نصیب ہو, ایک روحانیت نصیب ہو. سید الشہداء کا ذکر انسان کے دلوں کو پاکیزہ کر دیتا ہے, سید الشہداء کے غم میں گریا انسان کے دل کو پتہ نہیں کہاں لے جا کے جوڑ دیتا ہے. تو میں اگر صرف چند جملے سید الشہداء کے غم میں عرض کروں تاکہ تھوڑا سا دل نرم ہو جائے, اور پھر اس کے ساتھ آپ اور میں دعا پڑھیں, اور تو میں کس حصے کی طرف جاؤں, کون سا حصہ عرض کروں آپ کی خدمت. جب ایسی کسی جگہ پہ آتے ہیں تو ہم جو سابقہ علماء کے ساتھ ہوا ہے ان سے استناد کرتے ہیں. تو مثلا کسی عالم نے جب یہ کہا اہل بیت سے کہ آپ بتائیں کہ مصائب میں سخت حصہ کون سا ہے, تو انہوں نے فرمایا کہ وہ وقت جب حسین الوداع کے لیے. ہم میں تو کسی میں بھی یہ طاقت ہو ہی نہیں سکتی کہ اس مرحلے کو احساس کرے کہ جو اہل بیت اطہار نے جھیلا ہے, وہ تو ظاہر ہے کسی کے اندر بھی طاقت نہیں ہے. لیکن ہم کچھ مناظر تو اپنی زندگی میں دیکھتے ہیں. آپ بس اتنا مقایسہ کر لیجئے کہ جب کسی کا کوئی بہت عزیز دنیا سے جاتا ہے اور اس کا جنازہ آخری دفعہ اٹھنے لگتا ہے تو کیا ہوتی ہے حالت اس وقت؟ سارے اہل خانہ رو رہے ہوتے ہیں, تڑپ رہے ہوتے ہیں. سید الشہداء جب خیام کے اندر الوداع کرنے آئے تو سب کو معلوم تھا کہ اب شمشیریں ہوں گی اور امام حسین کا جسم. کبھی جو جا رہا ہوتا ہے اس کے اوپر بہت سخت وقت ہوتا ہے, لیکن مجھے یہ سمجھ میں آیا ہے کہ جو جا رہا ہوتا ہے اس سے زیادہ سخت وقت اس پہ ہوتا ہے جو بچ جاتا ہے.
جب علی اکبر گئے تھے تو ایک سخت وقت علی اکبر کے لیے تھا، اس سے زیادہ سخت وقت امام حسین کے لیے تھا، اور جب امام حسین الوداع کرنے آئے تو ایک سخت وقت امام حسین کے لیے تھا، لیکن اس سے زیادہ سخت وقت بی بی زینب کے لیے تھا۔ لہذا مصائب کی انتہا کو جب اہل بیت نے تذکرہ کیا ہے تو ان لمحات کا تذکرہ کیا ہے جیسے جب بی بی زینب اپنے بھائی کو دیکھ رہی تھی۔ علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین وسيعلم الذين ظلموا ايام قلم ينقلبون۔ پروردگار تجھے واسطہ نبی اولاد نبی کا، واسطہ اہل بیت اطہار کے مصائب کا، اس قلیل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ خدایا ان کی سرپرستی، ان کی شفاعت، ان کی ہمراہی دنیا اور آخرت میں نصیب فرما۔ ہمارے تمام مرحومین کو اہل بیت اطہار کی شفاعت کے صدقے میں مغفرت نصیب فرما۔ سربلندی افتخار اس دنیا کے اندر کامیابیاں اور سعادتیں نصیب فرما۔ خدایا ان تمام کوششوں کے صدقے میں جو اہل بیت نے انجام دی، ان کی قربانیوں کے صدقے میں، سید و سردار مولا اور آقا امام آخر الزماں کے ظہور میں تعجیل فرما، ان کی نصرت کی سعادت نصیب فرما، اس راہ میں شہادت نصیب فرما۔ درود بھیجے محمد و آل محمد۔ برائے خوشنودی مولا متقیان و حفظ جان و مال و عزت و آبرو کل مومن مومنات با صدای بلند صلوات۔ جان گرامی، ایک تو کچھ دوستوں نے صحت کے حوالے سے دعا کرنے کے لیے کہا ہے، وہ دعا کیجئے۔ مالک مہربان، جو بھی بیمار ہے پروردگار عالم، مولا امام سجاد کے صدقے میں ان سب کو شفا کاملہ و اجر عطا فرمائے۔ سید مظفر قاسم جو شدید علیل ہیں، ان کی بھی صحت و سلامتی کے لیے، اور ایک معراج علی گمشدہ ہیں ان کے، کہ وہ واپس لوٹ آئیں، ان کی کوئی خبر انشاءاللہ مل جائیں۔ ایک بار مل کے بس صدائے بلند صلوات۔ اس سے پہلے کہ آغاز کروں دعائے کمیل کا، آپ اپنے تمام مرحومین کو شامل کرتے ہوئے، تمام مراجع الزام جو جہان فانی سے کوچ کر کے، تمام شہداء ملت جعفریہ کو شامل کرتے ہوئے، استاد محترم پروفیسر ست جعفر تقی حادی صاحب، ملت کے دیگر شہداء قاسم سلیمانی، سردار قاسم سلیمانی، ان کے ساتھ شہید ہونے والے رفقا، ان سب کو شامل کرتے ہوئے، ملت کے تمام شہداء کو شامل کرتے ہوئے، اور مظفر علی ابن محرم علی اور سیدہ عارفہ خاتون بنت سید عارف حسین کاظمی، سیدہ صفیہ خاتون بنت سید عارف حسین کاظمی، اور ان سب کو، ان کو شامل کرتے ہوئے، اور ہر اس مومن اور مومنہ کو بھی شامل کر لیں جس کا فاتحہ پڑھنے والا کوئی نہیں ہے۔ الفاتحہ۔ ایک بار مل کے باواز بلند صلوات۔ آئیے عزیزان، شب جمعہ ہے، شب جمعہ شب رحمت، شب مغفرت ہے۔ چلیں خدائے بزرگ و برتر کی بارگاہ میں اس مالک مہربان سے باتیں کریں، اپنی حاجات اس
مالک مہربان کے حضور پیش کریں. یہ جو یقیناً بار بار آواز دیتا ہے ادونی استجب لکم، مجھ سے مانگ میں عطا کرنے والا ہوں، جو ہر شب جمعہ ایک ندا دینے والے کو معین کرتا ہے، جو ساری رات ندا دیتا رہتا ہے، ہے کوئی معافی مانگنے والا، ہے کوئی غمگین قیدی، ہے کوئی مانگنے والا، ہے کوئی ایسا کہ جس کو میں رہائی عطا کروں. بس عزیزان گرامی، جیسا کہ ابھی عزیزان آغا جان نے مولا حسین کے حوالے سے مولا کی رخصت کے حوالے، جب دعا مانگو تو خود کو رونے پہ مجبور، امام فرماتے ہیں مجبور کرو اپنے آپ کو رونے پہ. وہ آئیے گریا کریں، آنسو بہائیں اور خدائے بزرگ و برتر کی بارگاہ میں چلیں، اس مالک مہربان کی بارگاہ میں چلیں جو بار بار آواز دے رہا ہے، بار بار بلا رہا ہے، جو ہمیں مہلت دیے جا رہا ہے. اللہ اکبر. اور مولا حسین کا واسطہ دے کر اس خدائے بزرگ کو برتر سے سوال کریں کہ جب پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ امام تقی علیہ السلام کے صحابی جب مولا سے فرماتے ہیں مولا میں زیارت امام حسین کے لیے جا رہا ہوں، آپ نے فرمایا جب حرم میں پہنچ جاؤ تو میرے لیے دعا کرنا، میں بیمار ہوں. دست ادب جوڑ کے کہتا ہے آپ خود امام ہیں. مولا فرماتے ہیں یقینا ہم امام ہیں، لیکن اس حرم کے گنبد کے نیچے دعائیں مستجاب ہوتی ہیں. کہتا ہے مولا اگر کوئی نہ جا سکے، امام نے فرمایا جس جگہ جتنی دیر ذکر حسین ہوتا ہے خدا اس جگہ کو وہی مقام عطا کرتا ہے جو اس گنبد کے نیچے ہے. بس عزیزان گرامی، محرم بھی اب بہت تیزی سے نزدیک آ رہا ہے، آئیے مولا حسین کو یاد کریں، گریا کریں، آنسو بہائیں اور اس کے بعد خدائے بزرگ و برتر کی بارگاہ میں چلیں. زیارت ناحیہ، زیارت ناحیہ میں مولا فرما رہے ہیں کہ جب یہ شمر ملعون آپ کے پسے پشت سوار، آباد رہو سلامات رہو، تمہاری صدایں بلند ہو گئی، پسے پشت پہ سوار اپنی ہندی تلوار سے ضربیں لگا کے آپ کو ذبح کر رہا تھا، مولا فرماتے ہیں قد سکنت ہوا سکا، آپ نے اپنے دست و پا ساکن کر لیے تھے، وخفیت انفاسکا اور آپ کی سانسیں رکنے لگی تھیں. اللہ اکبر. عزیزان زیارت ناحیہ اس کے آگے خاموش ہے کہ مولا نے ایسا کیوں کیا، کیوں اپنے دست و پا کو ساکن کر لیا. بس عزیزان گرامی، شاعر نے اس کو اپنے انداز میں دیکھا ہے، آپ کے سامنے آپ کے آنسوؤں کے لیے کہ اپنی آنکھوں کو آنسوؤں سے وضو کر لیں اور پھر چلیں ہم خدا کی بارگاہ میں. شاعر نے اس کو اپنے انداز سے دیکھا ہے. السلام علی الشعب الخضیب، السلام علی الخد التریب، سلام ہو سریش مقدس بر جو خون سے سرخ تھی، اور سلام ہو ان خاک آلودہ رخساروں پہ، سلام اس پہ جو ٹھہرا زمین پہ تیروں کی، وہ جس نے سجدہ حق میں لہو جبیں رکھی. میرا مولا حسین قد سکنت حواسک وخفیت انفاسک، آپ نے اپنے دست و پا ساکن کر لیے تھے اور آپ کی سانسیں رکنے لگی تھی. میرا مولا حسین جانے یا میرا مولا امام زمانہ جانے کہ مولا نے اپنے دست و پا کیوں ساکن کر لیے گے، بدن پہ زخم لگے پورا بدن لرزتا ہے،
لیکن جس کے بدن پہ 900 سے زیادہ زخم ہو خدا جانے یا میرا مولا امام زمانہ جانے کہ اس نے اپنے دست و پا کو کیوں ساکن کر لیا. شاید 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 تھا دست و پا کیے ساکن کہ چل رہی تھی چھری وہ سانس رو کے ہوئے تھا کہ ماں سرحانے تھی. بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتہ چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین. بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتہ چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین. جو میرا فیض تھا اماں ادا کیا میں نے زمین میں لاش اصغر چھپا دیا میں نے جوان بیٹے کا لاشا اٹھا لیا میں نے. میں اب بھی پیاسا ہوں پانی نہیں پیا میں نے. بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتا چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین. ارے یہاں سے سیدھا میں اصغر کے پاس جاؤں گا نہ ڈر لگے اسے سینے پہ میں سلاؤں گا نہ میں بغیر سکینہ سکون پاؤں گا. میں ایک دن اسے زندہ میں لینے آؤں گا. بہت سکون سے خدا کی طرف چلا ہے حسین پتا چلے نہ یہ ماں کو تڑپ رہا ہے حسین. ان للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه و تسلیماً لامرہ. بس عزیزان گرامی آپ کا گریہ شروع ہو گیا, آپ کی آنکھوں سے آنسو روان, آپ کی صدایں بلند ہو گئی. آئیے چلیے دعائے کمال کا آغاز کرتے ہیں, میرے ساتھ چلتے رہیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اسعلک برحمتک اللتی وسعت کل شک وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وقضى له كل شيء وظل له كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت الكون كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي ضوى له كل شيء. يا نور يا قدوس ملك يا صدای بلند یا نور یا قدوس یا اول الاولین و یا آخر الاخرین
اللهم اغفر لي الذنوب التي تحت كل فم اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقم اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطية أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤالا خاز المتذلل الخاشع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانئا وفي جميع الأحوال متواضيا اللهم وأسألك سؤال من اشتدت طاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته عظم فيما عندك رغمته اللهم عظم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرات قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد للذنوب غافر ولا لقبائه ساتر ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي ظلمت ظلمت نفسي ظلمت خدا میں نے اپنے نفس پہ ظلم کیا میں خطا کار ہوں بدکار ہوں جان جان تیری حکم ادھوری کرتا رہتا اے خدا تو رحیم ہے تو کریم ہے میں خطا کار ہوں تو خطا پوش مگر میرے اللہ میں کتنا گناہ گار سری میں یہ جانتا ہوں مجھ سے گناہ ہوئے اسی لیے تیری بارگاہ میں آیا تیرا شکریہ تو نے مجھے اجازت دے دی میں تیری بارگاہ میں آ گیا اب مجھے خالی ہاتھ نہ لوٹانا تجھے اس درد بھرے منظر کا واسطہ میرے اللہ جب در خیمہ پہ بی بی فضا کھڑی میری شہزادی زینب خیمے میں بیٹھی مولا کی شہادت ہو چکی سر کٹ چکا ہے نیزے پہ بلند ہو چکا ستر قدم کے فاصلے سے اس منظر کو بہن نے دیکھا بھائی کو ذبح ہوتے دیکھا ٹیلے پہ گھڑی سر پہ ہاتھ رکھ کے چلا رہی تھی او پسرے ساتھ میرا بھائی ذبح ہو رہا تو کھڑا دیکھ رہا ہے اے خدا تجھے اس درد بھرے مندر کا واسطہ بی بی فضلہ فرماتی شہزادی ابھی ایک اور مصیبت آنے والی ہے بی بی فرماتی اب کون سی مصیبت آنے والی بی بی فضلہ کی آواز آئی گھوڑوں کی نال بندی ہو رہی ہے لاشیں پامال کیے جانے اللہ اکبر آدھی دان گھوڑے چلے مگر رک گئے ہر کا قبیلہ آگے بڑا ہر کی لاش کو پامال نہیں ہونے دیں گے اچھا ہر کی لاش کو اٹھا لو ہر کی لاش کو اٹھا لیا حبیب کا قبیلہ آگے بڑا نہیں حبیب کی لاش کو بھی پامال نہیں ہونے دیں گے
اچھا حبیب کی لاش کو اٹھا لو، عزیزان سنیں گے ہر قبیلہ آگے بڑھ رہا تھا اور اپنے قبیلے کے شہید کی لاش کو اٹھا رہا تھا، لاشیں اٹھتے رہے، رہ گیا میرا مولا حسین، ادھر کے گھوڑے ادھر چلے، ادھر کے گھوڑے ادھر چلے، دائیں طرف کی بسلیاں بائیں طرف نکل گئے، بائیں طرف کی بسلیاں لائے میرا مولا حسین، ظلمت نفسی ظلمت نفسی. عزیزان مولا حسین سے بات کریں، مولا میں خطا کار ہوں، گناہ گار، مولا آپ مظلوم ہیں، مولا آپ خدا کے قریب ترین، مولا آپ خدا سے ہماری سفارش کر دیجیے، مولا خدا سے میری سفارش کر دیجیے. یا مولانا انا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك الى الله وقدمناك بين يدي حاجاتنا يوم جيها عند الله اشفع لنا. ما شاء الله سب مل گئی. يا وجيها اشفع لنا ظلمت نفسي وتجلأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لمنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترت وكم من فارح من البلايا قلت وكم من الثور وقيت وكم من مكروه وكم من صناع جميل لست احلى له نشر. اللهم عظم بلائي وعفرت بي سؤالي وقصرت بي امالي وقعدت بي اغلالي وهبسني انا في بعد امالي وقد اعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومتالي. يا سيدي فأسألك بعزتك أن يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولو تفزحني بخفي ما اطلعت علي من سري، ولا تعجلني بالعقوبات على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي وربي من لي غيرك، أسألك شفا ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم احترس فيه من بدين عدوي، فغرني بما أحوى وسعت على ذلك القضاء، فتدوست بما جلى علي من ذلك بعد حدودك وخالفت بعض أوامرك، فلك الحمد علي في جميع ذلك، ولا حجة لي فيما جلى علي فيه قضاء، والزمن حكمك وبلاغ، وقد عتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي، مؤتزلا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقلا مذعنا معترفا، لا أجد مفلا مما كون مني فلا مفسع أتوجه إلي في أمري غير قبول كوني وإدخالك يا في سعة من رحمتك. اللهم فاقبل أذني وارحم شدة ضري وفكني من شد وفاقي يا رب لها ضعف بدني يا رب ارها.
اے خدا میرے جسم کی ناتوانی پہ رحم فرما میرے اللہ, میں جانتا ہوں ایک روز میرا یہ جسم قبر میں اتار دیا جائے گا اور میرے اپنے رشتہ دار قبر پہ سلیب رکھ کے منو مٹی ڈال کے چلے, اس اندھیری قبر مجھے تیرا ہی آسرا, میرے اللہ مجھے اس اندھیری قبر میں خالی نہ چھوڑ, میرے مولا کریم تجھے واسطہ ان معصوموں کا مظلوموں کا, میرے جسم کی ناتوانی پہ رحم فرما میرے اللہ, وہ بیماریاں جو ہمارے جسموں میں پل رہی ہیں ہمیں خبر بھی نہیں ہے, خدا ان تمام بیماریوں سے نجات عطا فرما, اے خدا میرے اللہ میرے مولا کریم تجھے واسطہ اس مظلوم کا اس معصوم کا جو کہتا تھا میں بازاروں میں ایسے کھینچے جاتا جیسے غلام کھینچے جاتے, اس مظلوم کا واسطہ جو یہ کہتا تھا جب بازار میں نکلتا تھا قصاب گوشت پہ کپڑا ڈال دیتے, پوچھتا تھا بھائی تو نے اسے پانی پلا دیا, قصاب کہتے تھے مولا ہم مسلمان ہیں اس کو تین مرتبہ پانی دے, کربلا کرو کر کے کہتا تھا ہائے میرا مظلوم بابا جسے پسے گردن سے سر پہ لگا لگا بھوکا پیاسا شہید کر دیا, ہائے میرا مولا سید سجاد عزیزان. راوی کہتا ہے میں نے قیدی کو دیکھا گلے میں توقع ہاتھوں میں ہتھ کڑیاں پاؤں میں بیڑیاں کمر جھکی ہوئی, قیدی کے ساتھ ایک پانچ برس کا بچہ بھی ہے اس کے گلے میں رسا ہے, وہی رسا اس قیدی کے گلے میں, قیدی نے کمر سیدھی کرنی چاہی تو باقر کی آواز آتی ہے کمر جھکا لو بابا, بابا رسی اتنی چھوٹی ہے میرا گلا گھٹنا, آئے میرا مولا سجا آئے میرا مولا باقر. سنیں گے علی جان راوی کہتا ہے میں نے قیدی کی مظلومیت کو دیکھا میں قریب گیا, میں نے کہا سلام علیک یا ایھا الاسیر, قیدی تجھ پہ سلام, قیدی نے سلام کا جواب دیا کہا ذرا پھر سے سلام بھیج, راوی کہتا ہے میں نے پھر کہا سلام علیک یا ایھا الضعیف بیمار تجھ پہ میرا سلام, بیمار نے جواب دیا کہا ذرا پھر سے سلام بھیج, راوی کہتا ہے میں نے پھر کہا سلام علیک یا ایھا الغریب اے غریب الوطن تجھ پہ میرا سلام, غریب نے سلام کا جواب دیا کہا ذرا پھر سے سلام بھیج, راوی کہتا ہے بیمار ہے قیدی کیا تجھ پہ پہلے کبھی کسی نے سلام نہیں بھیجا جو تو کہتا ہے پھر سے سلام بھیج پھر سے سلام بھیج, قیدی کی آواز آئی ہم وہ ہیں جن پہ اللہ اور اس کا رسول سلام بھیجتا ہے مگر کربلا سے کوفہ اور کوفے سے شام مجھے کسی نے لائق سلام السلام على الحسين وعلى علي ابن الحسين وعلى اولاد الحسين ولا وعلى اصحاب الحسين. راوی کہتا ہے کیا کہہ رہا, اللہ اور اس کا رسول تم پہ سلام بھیجتا ہے, اللہ اور اس کا رسول تو میرا مولا حسین پہ سلام بھیجتا ہے, قیدی تو کہاں کا رہنے والا, قیدی کی آواز آئی میں مدینے محمد کا رہنے والا, کس محلے کے رہنے والے, قیدی کہتا ہے نبی کے روزے کا سایہ ہمارے گھروں پہ پڑتا ہے. اچھا میرے مولا حسین کو جانتے ہو, قیدی کہتا ہے جیسے میں جانتا ہوں کائنات میں کوئی دوسرا نہیں جانتا. اچھا اگر جانتے ہو تو بتاؤ پھر میرے مولا کے بیٹے کتنے ان کے نام کیا, قیدی کی آواز آئی بسم اللہ الرحمن الرحیم, حسین کا ایک بیٹا علی اکبر تھا
حسین کا ایک بیٹا علی اصغر تھا. اب جو راوی نے سنا علی اکبر تھا علی اصغر تھا, راوی کہتا ہے کیا کہہ رہے ہو, خدا میرے مولا حسین کے گھر کو علی اکبر سے آباد رکھے, خدا میرے مولا حسین کی جھولی علی اصغر سے آباد رکھے. قیدی کی آواز آئی سہیل علی اکبر مارے گئے, سہیل علی اصغر مارے گئے. اب جو راوی نے اپنا نام قیدی کی زبان سے سنا, راوی کہتا قیدی تو کون ہے, قیدی کی آواز آئی سہیل نہیں پہچانا انا علی ابن الحسین. یا رب ارحم ضعفا غرق ذا جلدي وذق ظلم يوما بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغويتي ابن الابتداء كرمك وسالف برك بي يا الهي وسيدي وربي. اتراك معذبي بنورك بعد توحيدك وبعد ما انتمى لي قلبي من معرفتك ولا اجمع لساني من ذكرك واتغض ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضيا لربوبيتك هيهات انت اكرم من انظرك يا من ربيت او تبعد من اضميت او تشرد من اويت او تسلم الى البناء من كفيته ورحمت وليت شعري يا سيدي والهي ومولاي عد سلت النار على وجوه خلتني عظمتك ساجدا ولسننت قد بتوحيدك صادقا وبشكرك امرا وانا قلوبنا تلفا بإلهيتك محققا وعلى ذمائر حوت من العلم بك حتى ثورت خاشعا وعلى جوارح سعد الاوطان تعبدك ضايا واشارت باستغفارك مضعيا ما هكذا الظن بك ولا اقبلنا بفضلك انك يا كريم يا رب يا كريم. ماشاءاللہ سب مل کے یا کریم یا رحیم یا کریم. وانت تعلم ضعفيا قليلا من بلوع الدنيا وعقوباته وما يجري فيها من المكاره الاحلام العم ظنك بلوع ومكر قليل مكسور يسير بقاء قصير مدته فكيف اهدى مالي لبلوع الاخره وجليل مقوم المكاره فيها وهو بلوع تطول مدته ويدوم مقامه ولا يقذف نحله لأن لا يكون إلا من غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لو تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولم من هذا جوابك لعليم الأذاب وشدتي أمن دون البناء ومد فلن يذيرتني للعقوبات مآدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على هر نارك فكيف أصبر عن مضر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي أبك فبعزتك يا سيدي ومولاي وربي أقسم صادقا إن تركتني ناطقا لا ضج إليك بين أهلها زجيجا لا مليين ولا أصرخن إليك صراخ المستصرخين
ولا أبكين إليك بكاء الفاقدين ولو نودينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية أمل العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا فریاد کرنے والوں کے فریاد رس اے فریاد کرنے والوں کے فریاد رس آدیدان فریاد کریں وہ سنتا سننے والا ہماری فریاد ہے سننے والا وہی ہے جو دلوں میں خیال ڈالتا ہے وہی طریقہ بتاتا ہے کیسے معافی مانگو عزیزان گرامی جیسا کہ امام نے فرمایا کہ اے وہ کہ جو بخشنے کے بہانے ڈھونڈتا وہ دلوں میں خیال لاتا ہے ایسے معافی مانگ ایک شخص سے جو بالکل قریب المر گیا ماں بیٹھی ہے ساتھ اور رو رہا ہے ماں کہتی ہے بیٹا ایسے کیوں رو رہا ہے تیرا رونا مجھ سے برداشت نہیں ہوتا کہتا ہے ماں مجھے معلوم ہے میرا انتقال ہونے والا اب میرے بچنے کی کوئی امید نہیں ہے تو بیٹا کیوں رو رہا ہے میں کیا کروں کہتا ہے ماں ایک کام کرو شاید میری بخشش ہو جائے بولا میرے لال میں تمہارے لیے کیا کر سکتی کہتا ہے اماں کچھ دیر بعد میرا انتقال ہو جائے گا میں مر جاؤں اماں میرا لاشا اٹھا کے صحن میں لے آنا میرے پیروں میں رسی باندھنا قبلہ رخ مجھے کھینچ کے کہنا اے خدا تیرا گناہگار لا رہی ہوں ماں شاید میری بخشش ہو جائے اللہ جوان کا انتقال ہو گیا بڑی مشکل سے ماں اس کی وصیت پوری کرنے کے لیے لاش اٹھا کے صحن میں لے کر آئی اور بڑی مشکل سے اسے قبلہ رخ لٹایا کانپتے ہاتھوں سے اس کے پیر میں رسی باندھی اور اسے قبلہ رخ کھینچ کے کہہ دیا خدا تیرا گناہگار لے کے آ رہی غیب سے آواز آئی اسے چھوڑ دے یہ توبہ کر کے مرا ہے اسے چھوڑ دے اللہ اکبر عزیزان خدا بخشنے والا ہے اگر خدا بخشنے والا نہ ہوتا کبھی اپنا نام غفار نہیں رکھتا آئیے سب مل کے خدا کو پکاریں یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار مل کے یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار یا غفار اے خدا اے بخشنے والے مہربان میں اپنی خطاؤں کے ساتھ تیری بارگاہ میں آ تو گیا مجھے تیرے عفو در گزر کی امید لگی ہے مجھے خالی ہاتھ نہ لوٹانا تجھے میرے مولا حسن کے فرزند قاسم کا واسطہ اس مظلوم کا واسطہ اس معصوم کا واسطہ جس کا لاشا گھوڑے تلے پامال کر دیا گیا قاسم شوق شہادت اتنا بار بار پوچھتے امو جان ہمیں بتائیے نا کل ہمارا نام شہیدوں میں ہے کیا جب امام بتا رہے ہیں کل تم بھی شہید ہوگے تم بھی شہید ہوگے تو یہ بچہ پنجوں کے بل کھڑا ہوا کہ امو میرا مجھے بھی دیکھے مگر ابھی تک قاسم کو جواب نہیں
گریا کریں فرد عزیزان مولا حسن کے فردن کے مسائے میں ایان جانتے ہیں جواب نہیں ملا. آدھی رات کا وقت ہے, مولا حسین خیمے میں نماز میں مشغول, سجدے میں. قاسم خیمے میں آیا, دیکھا امو سجدے میں, کچھ نہیں کہا. امو کے پاس آ کے بیٹھ گئے, امو کے پیروں پہ ہاتھ رکھ دیا. مولا نے محسوس کیا سر سجدے سے اٹھائے, پھول سے رخسار پہ ہاتھ پہ, کیسے آئے میرے لال قاسم. قاسم کہتے ہیں امو جان ہمیں بتائی کل ہمارا نام شہیدوں میں ہے کہ نہیں. مولا نے نظریں جھکا دی, پھر پوچھا امو بتائی کل ہمارا نام شہیدوں میں ہے کہ نہیں. مولا نے پوچھا بیٹا قاسم شہادت کیسی لگتی. قاسم کہتا ہے شہد سے زیادہ شیر, بتائیے ہمارا نام شہیدوں میں ہے کہ نہیں. مولا فرماتے ہیں بیٹا قاسم تو تو پھر بھی بڑا ہے, کل شہیدوں میں علی اصغر کا نام بھی ہے. قاسم کو جلال آ گیا, امو جان کیا یہ بے حیا فوج ہمارے خیموں میں گھس جائے گی. مولا فرماتے ہیں نہیں میرے لال, جب تک حسین زندہ ہے ایسا نہیں ہو. میں اصغر کو پانی پلانے خیمے سے باہر لگا. اللہ بس عزیزان وہ وقت آ گیا جب قاسم گھوڑے پہ بیٹھا ہے اور مقتل کی جانب چلا ہے اور رزق شامی کو بھی فنار کر چکا. عزیزان میرا مولا قاسم کی جنگ کو دیکھ رہا ہے اور در خیمہ پہ, در خیمہ پہ بی بی فضا کھڑی ہے. اللہ اکبر. در خیمہ پہ فضا کھڑی اور عزیزان مصلی پہ قاسم کی ماں یہ نظروں کا تار بندھا ہے. مولا پریشان ہوتے ہیں, بی بی فضا پریشان ہوتے ہیں, ابھی بھی فضا پریشان ہو تو قاسم کی ماں دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی. یہ نظروں کا تار بنا ہے. ہاں جی جان, در خیمہ پہ بی بی زینب کھڑی. اللہ اکبر. بی بی زینب مولا حسین کو دیکھ رہی, اور مولا جس وقت قاسم پریشان ہوتا ہے مولا حسین پریشان. جب مولا پریشان ہوتے ہیں بی بی زینب پریشان ہوتی. اب بی بی پریشان ہو تو بی بی فروا بی قاسم کی ماں دعا کے لیے اٹھا لیتے ہیں ہاتھ. بس عزیزان وہ وقت آ گیا جب قاسم گھوڑے سے گرا, میرا مولا ٹیلے پہ گرا, در خیمہ پہ زینب گری, قاسم کی ماں سجدے میں گری. اے خدا ہماری اس قربانی کو قبول. اللہ اکبر. سب عزیزان نے آنسوؤں کے ساتھ مل کے یا غیاث المستغیثین, یا غیاث یا حبیب قلوب الصادقین, یا الہ العالمین افطرک سبحانک یا الہی و بحمدک تسمع فی صوت عبد مسلم سجن فیها بمخالفتی و ذوق طعم عذابها بمعصیتی و بسبین ادباقها بجرمه و جریرته و هو یزج الیک ضجیج مؤمل لرحمتک و ینادیک باللسان اهل توحیدک و یتوسل الیک بربوبیتک يا مولايا فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك أم كيف تنمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يجتمل عليه زفيرها زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتغلغل بين أدباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره ذبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في إدخاله منها فتتركه فيها هيهات
موضع لك الذنوب ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عملت بحلم واحدين من واحدين من بلك وحصانك فباليقين يقضون فباليقين يقضون لا ما هجمت به من تعذيب جاهدك وغليت به من اخلاد معوندي لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست اسمك اقسمت ان تملح من الكافرين من الجنه والناس اجمعين وان تخلد فيها المعاندين وان تجلت لنا وكقلت مبتدا وتدولت بالانعام متكلما فمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوي الهي وسيدي فاسالك بالقدره التي قدرتها وبالقضيه التي هدمتها وهكمت وغلبت من عليها اجريتها ان تحضني في هذه الليله وفي هذه الساعه كل جرم اجرمته وكل ذنب اظلمته وكل قبيح اسررته وكل جهل عملته كتمته او اعلمته اخفيته واظهرته وكل سيئه امرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جباري وكنت انت الرقيب علي من وراهم وشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك اغفيت وبفضلك سترت وعن تمفر عبد من كل خير انظنت او حصان فضلت او بر نشرت او رزق بثت او ذنب تغفر او خطا تستر يا ربي يا ربي يا رب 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 يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك الحق يا من بهذه ناصيت يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب أسألك بحقك وعرضك وأستعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل عقودي من الليل والنهار بذكرك مأمورا وبخدمتك موصولا بعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها بردا واحدا بحالي في خدمتك سلما يا سيدي يا من علي معذني يا من إليه شكوت وهبالي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا قضى على خدمتك جبارك مجد العظيمة جبارك وحبلي الجد في قشيتك والضمام في الاتصال بخدمتك حتى أصل إليك في ميادين السابقين وأصل إليك في الباردين واشتوق إلى قربك في المشتوقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين واجتمع في جبارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فارد ومن كادني فقير واجعلني من أحسن عبيدك نطيبا عندك واقرب بهم منزلة من وقسهم زلفة لدين فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجدني بجودك
واتف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهج بقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن اجابتك وقلني عثرتي واغفر لي ذلتي فانك قضيت علي عبادك بعبادتك وامرتهم بدعائك وزمنت لهم الاجابه فاليك يا رب نظرت وجهي واليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني منايا ولو تقدر من فضلك رجائي واكفني شر الجن والانس من اعدائي يا سريع رضا يا سريع يا سريع رضا يا سريع سب سے زیادہ جلد راضی ہو جانے والے میرے اللہ میرے مولا کریم اے خدا جب تو نے مجھے اجازت دی اپنی بارگاہ میں آنے کی تو آج اس بارگاہ سے مجھے خالی ہاتھ نہ اٹھانا ختم ہو گئی دعائیں کہ میں عزیز اے خدا تجھے واسطہ تجھے واسطہ حسین کے علی اکبر کا عزیزان ایک عیسائی نے خواب میں حضرت عیسیٰ کو دیکھا کہ حضرت عیسیٰ فرما رہے ہیں دیکھو آخری نبی رسول خدا ہے ان کا کلمہ پڑھو اور مسلمان جو اس کو خواب میں حضرت عیسیٰ نے مسلمان کیا جب مسلمان بیدار ہوا سوچا کہ رسول خدا کا کوئی تو جانشین ہوگا مولا حسین کا دور ہے کوئی تو جانشین ہوگا جا کے اس سے ملاقات کرتا ہوں ڈھونڈتا ہوا مولا حسین کے پاس آ گیا اور آ کے پورا واقعہ سنایا کہ رسول خدا کو میں نے خواب میں دیکھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مجھے کلمہ پڑھوا کے رسول خدا کا اور مسلمان کیا ہے بس اسی اثنا میں جناب علی اکبر کی آمد ہوئی دیکھ کے کہتا یہی تو تھے جنہوں نے کلمہ پڑھایا یہی تو تھے مولا حسین نے فرمایا نہیں یہ شبیہ پیغمبر ہے اللہ کہتا ہے واہ کیا خوب روح جوان ہے مولا نے سوال کر لیا اگر تمہارا کوئی ایسا بیٹا ہوتا اور اس کے پیر میں کانٹا چپ جاتا کہتا ہے مولا میں مر جاتا مولا نے فرمایا میں اس کے سینے سے برچی نکال ہائے علی اکبر اللہ اکبر اے خدا تجھے میرے مولا عباس کا واسطہ جو باب الحوائج ہے آئیے اب مولا عباس کا واسطہ دیں جی اور ختم ہو گئی دعائیں کہ میں مولا عباس کا واسطہ دے کر سوال کرے سنیں گے علی جان عباس ڈھارس ہے حسین کی عباس ڈھارس ہے بی بی زینب کی جب بی بیاں بی بی زینب کے پاس آئی تھی ہمارے پردے کا کون ضامن ہے شہزادی بی بیوں کو بٹھا کے عباس کے پاس پہنچی عباس بی بیاں پوچھتے ہیں پردے کا کون ضامن مولا فرماتے ہیں جائیے کہہ دیجئے جب تک عباس سلامت ہے میں ضمانت لیتا ہوں عباس پہ شہزادی کو اتنا ناز ہے ہاں کہ یہ نہیں کہتی عباس ضمانت لیتا ہے بی بی فرماتی ہے میں ضمانت لیتی مگر عزیزان جانتے ہیں جب عباس بی بی کے پاس آئے تھے اجازت کو آئے تھے شہزادی نے بی بیوں کو جمع کر کے پھر فرمایا تھا اب تم جانو تمہارا پردہ جب مولا عباس آئے بی بی ہمیں لڑنے کی اجازت دیجیے
بی بی فرماتی عباس جا خدا حافظ مگر ایک بات سنتے جانا، عباس میں بابا کے پاس بیٹھی تھی میرے شانے سے اب آسر کی، بابا نے میرے شانے کے بوسے لیے میرے سر کے بوسے، بابا روتے جاتے تھے میں نے پوچھا بابا کیا ہوا کیوں رو رہے ہیں، بابا کی آواز آئی بیٹا تیرے بازوؤں میں سر بندے گی تیری چادر بچھنے گی، عباس بابا کا قول تھا مجھے یقین تھا مگر سوچتی تھی جس کے 18 جوان بھائی ہو اور جس کا ساس جیسا بھائی ہو کس کی مجال کے نظر اٹھا کے بھی دیکھ لے، مگر جا عباس اب سب سمجھ میں آ گیا میری چادر بچھنے میرے بازوں میں رسن بھی بندے گی، اللہ بس عزیزان مولا عباس دھارس مولا حسین کی اور بچوں کی، کیا کہا تھا مولا حسین نے مولا عباس کی شہادت کے بعد، عباس میری کمر ٹوٹ گئی عباس، اور کیا جملہ کہا ہے مولا حسین نے، عباس تیرے ہوتے ہوئے جو آنکھیں خوف میں رہتی تھی اب چین سے سوئیں، اور تیری شہادت کے بعد تیرے ہونے سے جو چین سے رہتی تھی اب خوف میں رہیں، اللہ اکبر ڈھارس ہے مولا، وہ جو ایک شاعر کا واقعہ ہے کہ اس نے شعر لکھ دیا تھا کہ عاشور کا دن وہ دن ہے جب حسین بھی عباس کی پناہ میں تھا اور بڑا پشیمان ہوا روتا رہا، سویا تو خواب میں دیکھا مولا حسین کے حرم میں ہے اور حرم خالی ہے، خادم سے پوچھا سب کہاں ہیں، خادم کہنے لگا سب مولا عباس کے حرم گئے کیونکہ مولا حسین مولا عباس کے حرم، جب وہاں پہنچا اور کہتا ہے میں جب جالی کے پاس پہنچا تو میں نے دیکھا میرے مولا حسین کھڑے کچھ پڑھ رہے ہیں جالی کے اندر قبر کے پاس، کہتا ہے میں نے سلام کیا مولا نے جواب دیا، میں نے دیکھا سوچا سنا تو یہ تو وہی منقبت ہے جو میں نے لکھی تھی، تھا کیا عاشور کا دن وہ ہے جب حسین بھی عباس کی پناہ میں تھا، اس پہ بڑا پشیمان تھا کہ میں نے کیا لکھ دیا، اور کہتا ہے مولا یہ تو میں نے لکھی تھی، امام نے فرمایا ہاں تم نے لکھی تھی، کہتا ہے مولا میں نے پڑھ ہی نہیں کہ سوئے ادب ہے، امام نے فرمایا نہیں سنو جب تم سب پریشان ہوتے ہو تو ہم اہل بیت سے مدد مانگتے ہیں، ہم اہل بیت جب پریشان ہوتے ہیں عباس سے، اللہ اکبر، بس یہی واقعہ آپ کو سنانا چاہ رہا ہوں جو مجھے بڑا دل کر رہا ہے پڑھنے، آپ یہ مسائل پہلے سن چکے، جب شمر ملعون گرفتار ہو کے آپ مختار کے سامنے پہنچا ہے اور مختار کہتے ہیں بتا تو نے جب حسین کے سر کو تن سے جدا کیا کیا واقعہ پیش آیا، بہت گریہ کرنا دیدان ختم ہو گئی دعا ایک ہے، کیا واقعہ پیش آیا، کہتا ہے مختار جو سزا دینی ہے دے لے مجھ سے سوال نہ کر، مختار کہتے ہیں نہیں بتانا پڑے گا، جب تو نے حسین کے سر کو تن سے جدا کیا کیا واقعہ پیش آیا، کہتا ہے مختار سرخان دیا بھی چلی زمین میں زلزلہ بھی آیا مگر ایک واقعہ ایسا ہوا جس نے میرا دل ہلا دیا، مختار کہتا ہے بتا وہ کیا واقعہ، کہتا ہے مختار جب میں نے حسین کے سر کو تن سے جدا کیا میں نے دیکھا حسین کے لب ہل رہے تھے، کہتا ہے ڈھول تاشوں کی آوازوں میں مجھے کچھ سنائی نہیں دے رہا تھا، میں نے حسین کا سر کو اٹھایا میں اپنے کان سے قریب لایا میرا دل ہل گیا میں نے سنا حسین صدا دے رہے تھے عباس عباس عباس، یا سری الرضا سب سے زیادہ جلد راضی ہو جا، اغفر لمن لا یملک الا الدعاء
اسے بخش دے گی جس کے پاس دعا کے سوا کچھ نہیں. فَإِنَّكَ لَذَالٌ لِمَا تَشَاءُ. تو جو چاہتا ہے کرتا ہے, تو اپنی مرضی کا مالک. یا من اسمہ دوا. اے وہ کہ جس کا نام دوا ہے. وَذِكْرُهُ شِفَاءٌ. جس کا ذکر شفا. وَطَعَتَهُ غَنًا. اور اطاعت غنی کرنی. اِلْحَامَ الرَّاسُ مَالِهِ الرَّجَوَاءٌ. اس پر رحم فرما کہ جس کا واحد سرمایہ امید. وَسَلَوَهُ بُكَاءٌ. اور ہتھیار گری اوزاری. یا سابق النعم. یا ضعف النقم. یا نور المستغشین بالظلم. اے تاریکیوں میں گھبرائے ہوئے لوگوں کی مشعل. یا عالم اللہ صل علی محمد و علی محمد وفعل بما تأمل وصلى الله على رسوله محمد وآله والأئمة المؤمنين من آله وسلم تسليما كثيرا برحمتك يا ارحم الراحمين. ماتم حسین. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین ہائے بابا رے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آئے بابا ارے کیسے دروازہ ہٹاؤں کیسے دروازہ بچاؤں سانس سینے میں رکی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے رے ہاتھ میں جس کے میرا ہاتھ دیا تھا تم نے اور کہہ کے من گن تو جس مولا کہا تھا تم نے اور میں نے ہر محل کی گھڑی ہے ہائے
بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے اے بابا ارے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے اے بابا ارے تیری امت بنا دی ہے یہ حالت بابا ارے کوئی پسلی بھی نہیں میری سلامت بابا اور سانس لیتی ہوں میں جس دم رکنے لگتا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے آخری شیر قیامت کے مصائب سمات مالیجے اے بابا تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے ارے شرم آتی ہے بھلا تم کو شرم آتی ہے بھلا تم کو بتاؤں کیسے ارے شرم آتی ہے بھلا تم بتاؤں کیسے ارے یہ تماچو کے نشان تم کو دکھاؤں کیسے ارے تم نہ پہچان سکو گے دیکھ کر مجھ کو کہو گے ارے کیا میری زارا یہی ہے تیری زہرا پہ مصیبت کی گھڑی ہے پر محمد و آل محمد بلندتر صلوات بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أبويه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين متوجه زيارتك بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليك يا ابا عبد الله السلام عليك يا ابن رسول الله السلام عليك على جدك وابيك وعلى امك واخيك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته السلام عليك يا غريب الغرباء السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء السلام عليك يا شمس الشموس يا انيس النفوس ايها المدفون بارض طوس السلام عليك يا مغيث الشية والظوار في يوم الجزاء السلام عليك يا سلطان علب والجم يا أبا الحسن يا علي بن موسى رضا ورحمة الله وبركاته السلام عليك يا صاحب الأسر والدمار
الامان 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 من شرور الدمام. السلام عليك يا شريك القران، السلام عليك يا خليفه الرحمن، السلام عليك يا مظهر الايمان، السلام عليك يا امام زماننا. هذا عجل الله دولا فرجاك، وسهل الله دولا مخرجاك وظهورك يا مولانا. إنا توجهنا واستشفعنا وتوسلنا بك إلى الله، وقدمناك بين يدي حاجاتنا يا وجيها عند الله. اشفع لنا عند الله يا وجيها، اشفع لنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیزان گرامی، اگلا پروگرام دعا کمیٹی کا انشاءاللہ 30 جون کو رات 9 بجے اسی جگہ منعقد کیا جائے گا.